آمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب ذو الجلال ہماری محترم بہن عالیہ حلیم، آپ نے مسجد کی خدمت کے لیے کچھ رقم دی ہے، رب ذو الجلال آپ کا دینا اپنی برگاہ کے اندر شرف قبولیت کا درجہ عطا فرمائے، اور ہماری ایک محترم بہن کی طرف سے خانم بی بی مرحومہ آپ کی طرف سے بھی مسجد کی خدمت کی گئی، رب ذو الجلال اس خدمت کے وسیلہ سے میری محترم بہن مرحومہ کو جنت میں اعلیٰ و عرفہ مقام عطا فرما، رب ذو الجلال کریمہ پاک صلاۃ السلام کا وسیلہ اور بالخصوص اپنے گھر کے وسیلے سے، اپنے رستے کے اندر دیے جانے والے مال کے وسیلہ سے ان کی مغفرت فرما، انہیں اپنی جوار رحمت کے اندر جگہ عطا فرما، کروٹ کروٹ جنت عطا فرما، جنت بری میں جگہ عطا فرما، مقام علیین پر فائز فرما، اور بالخصوص ہماری بہن عالیہ حلیم ان کے رزق میں، عمر میں، عامل میں مزید برکت عطا فرما، ہر قسم کی آفات و بلیات سے محفوظ فرما، ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ فرما، اپنی رحمتوں اپنی برکتوں کا نزول فرما۔ کائنات کے مالک تو کریم الرحیم ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، جتنے بھی حضرات ہمارے ساتھ کام میں، دل میں، سخن قد میں تعاون کرتے ہیں، ان تمام کے تعاون کو اپنے میدان میں شرف قبولیت کا درجہ عطا فرما، اور رب ذو الجلال تمام پہ اپنا خصوصی کرم فرما، ہماری عاجزانہ دعا کو اپنی برگاہ کے اندر شرف قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ خلیل محمد اجمعین، الحمد للہ۔